अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, एक बार फिर जुमे का दिन बारी पड़ गया है। एक ऐसा फैसला आया है जिसके बाद असम्बली में ही पुलिस पहुंच चुकी है और एक बहुत बड़ी गिरफ्तारी हुई है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और आपको ये भी बताऊंगा कि स्पीकर के मुंतखब होते ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौन सी बड़ी जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट की है, ये इलेक्शन क्यों नहीं हो सकता था, इसके बारे में भी बात करेंगे। और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि उनके दो जो लीडर्स हैं, उमर अयूब और बैरिस्टर गौहर, इन दोनों को बड़े ओहदे मिल चुके हैं और ये इलेक्शन जीत चुके हैं। जी हाँ, एग्जैक्टली आपको यही बताएंगे कि भाई ये कौन सा इलेक्शन था और इनकी जीत कैसे हुई है। और वो तमाम लोग जिनको यानी जो अपने हलकों में नहीं जा सकते थे, जो फॉर्म 45 में नहीं जीते थे, जो फॉर्म 47 में जिनको जितवाया गया था, जिनको पहले अवाम ने अपने हलकों में मारा, वहां पर उनकी छतरोल हुई, उनके खिलाफ नारेबाजी हुई, उनको जूते मुक्के पड़े, अब उनका वही खशर आज असेंबली में भी हुआ है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले आपको ये बताना होगा, ये सवाल होता है हमारा कि आपका तल्लक किस हलके से है और वहाँ पर कौन फॉर्म 45 में जीता है और फॉर्म 47 में कौन जीता है। कमेंट बॉक्स में आपने लिखना है। आपको मालूम है कि ये जो असेंबली है, ये जाली असेंबली है, ये ऐसी असेंबली है, ये वो लोग हैं इनमें ज़्यादातर जिनको अवाम ने मुंतखब नहीं किया, ये कहीं और से पिक एंड चूज के थ्रू आए हैं। लिहाजा इनको मालूम ही नहीं कि अवाम की पावर क्या होती है और अवाम जिसको वोट ना दें उनका जो कॉन्फिडेंस होता है वो किस लेवल के ऊपर होता है। अगर आप अवामी वोटों के बगैर जीत कर आ भी जाएं तो आप सरवाइव नहीं कर सकते। इसके बरक्स जो बंदा जेल में भी बैठा हो लेकिन वो जीत चुका हो, वो क्या हो चुका हो, वो जीत चुका हो, तो यकीनन उसका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ज़्यादा होता है। यही वजह है कि हम पिछले 2-4 महीनों से ये देख रहे हैं कि एक तरफ नवाज शरीफ साहब हैं, शहबाज शरीफ है, दूसरे लोग हैं जो बाहर हैं, आज़ाद हैं, बज़ाहिर जीते भी हुए हैं, लेकिन वो किसी भी किस्म का उनमें कॉन्फिडेंस नहीं है, एतमाद नहीं है। लेकिन इमरान खान जेल में बैठा हुआ, वो जिसे वो कहते हैं कि वो तो इनको जेल में भी बैठे हुए बाहर नहीं इनको हिलने दे रहा। तो ये फ़र्क होता है उन लोगों के बीच जिनको अवाम की हमायत हासिल होती है और उन लोगों के बीच जिनको अवाम की हमायत हासिल नहीं होती। आज क्या हुआ? आज ये हुआ कि नून लीग के लोगों ने वही काम किया जो वो पहले भी करते आए हैं। उसमें सरे फहरिस्त हैं अता तारड़, जिन्होंने पंजाब असम्बली में एक बड़ी यानी एक नाजेबा हरकत की थी, एक इशारा किया था और पाकिस्तान के आइन की किताब उठाकर उन्होंने ये इशारा किया था। वो नेशनल असम्बली में भी ऐसा कुछ करने की कोशिश करने लगे थे, लेकिन फिर उनके साथ जो हुआ उसके ऊपर हम बात करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि नून लीग के किस लीडर को वहाँ पर मार पड़ी है और उसको असम्बली से बाहर निकाल दिया गया है। ऐवान में आज जैसे कि ये मछली बना हुआ ये ऐवान है, इसकी कोई हैसियत नहीं है और पाकिस्तान की तारीख में ऐसा ऐवान कभी नहीं आया कि जिसको इतनी बड़ी जो है वो मज़ामत का सामना करना पड़ा हो। शुरू में ही हंगामा आराई हो गई और फिर स्पीकर को मजबूरन सिक्योरिटी को बुलाना पड़ा और गैलरी में बैठे हुए जो मेहमान थे उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी पीटीआई के जो लोग हैं उनके साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की और इसके बाद स्पीकर ने ये ऑर्डर जारी किए कि आप इन सब को झगड़ा करने वालों को बाहर निकाल दें। जमशेद दस्ती साहब जो हैं उन्होंने फिर इसका रिप्लाई भी दिया और चोर चोर के नारे लगाए। 3-4 लोग जो हैं जिनको अवाम ने भी रिजेक्ट किया, लेकिन सिलेक्शन के थ्रू वो असम्बली में पहुंच भी गए, लेकिन वहाँ पर भी आज उनके लिए कोई रिलीफ नहीं था और अवाम ने वहाँ तक भी उनका पीछा किया है। उसमें सरे फहरिस्त हैं
نون لیگ کے قائد نواز شریف صاحب، ان کو پتا تھا، کل بھی ان کے اوپر ماسک جو ہے وہ پھینکا گیا تھا، آج ان کو جوتا پڑنے لگا تھا، اور اسی لیے نون لیگ کے جو لیڈرز ہیں انہوں نے نواز شریف کو گھیرے میں لے لیا، لیکن وہاں پر شدید نعرے بازی ہوئی، چور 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 کے نعرے لگائے گئے جب نواز شریف اسمبلی میں داخل ہوئے۔ اس کے بعد علیم خان جب اسپیکر کے لیے ووٹ ڈالنے آئے تو ان کے خلاف بھی پی ٹی آئی کے لوگوں نے، سنی اتحاد کے لوگوں نے شدید احتجاج کیا، اور لوٹا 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 کے نعرے جو ہیں وہ لگے علیم خان کی آمد کے اوپر۔ عطا تارڑ جو پاکستان میں ان حلقوں میں ان کا شمار ہوتا ہے جن کے اوپر بڑے سیریس قسم کے کنسرنز ہیں کہ یہ اپنی سیٹ جیت کر نہیں آئے بلکہ یہ ووٹ چوری کر کے جیت کے آئے ہیں، ان کے مد مقابل اچھا یہ وہی حلقہ ہے N128 لاہور والا جہاں سے بلاول بھٹو کو انہوں نے شکست دی تھی، لیکن پی ٹی آئی کے جو ظہیر عباس کھوکھر ہیں انہوں نے یہاں پر جیت لی تھی فارم 45 کے مطابق، لیکن فارم 45 میں مبینہ طور کے اوپر عطا تارڑ یہ الیکشن جیت گئے تھے، حالانکہ ان کا لاہور کے اس حلقے سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، اس کے باوجود یہاں پر ان کی جیت ہوئی تھی۔ اب کیا ہوا ہے، ان کی آمد کے اوپر ووٹ چور ووٹ چور ووٹ چور کے نعرے لگائے گئے، اور یہاں پر اسپیکر نے پھر کہا کہ اگر یہاں پر کسی کو کوئی اعتراض ہے، جن لوگوں نے حلف اٹھایا ہے وہ بھی اتنے ہی ممبر ہیں جتنے آپ لوگ ممبر ہیں، اعتراض کے اوپر آپ الیکشن کمیشن یا عدالتوں میں جا کر بات کر سکتے ہیں اگر آپ کو کسی کے اوپر کوئی اعتراض ہے کہ وہ فیر طریقے سے جیت کر نہیں آیا۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی۔ دوسرا پی ٹی آئی کے لیے بڑی اچھی خبر یہ ہے کہ انٹرا پارٹی جو الیکشنز ہیں پی ٹی آئی کے، ان کا اعلان آج ہو گیا ہے۔ بیرسٹر گوہر خان ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کے نئے چیئرمین منتخب ہو گئے ہیں، جس کے اوپر وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ آپ بھی کومنٹ باکس میں ان کو مبارکباد دے سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ حقیقی جو چیئرمین ہیں وہ ڈیفینیٹلی عمران خان ہیں، یہ عارضی چیئرمین ہوں گے جب تک عمران خان جیل سے باہر نہیں آتے۔ اچھا، ان کے جو مد مقابل امیدوار تھے ان سب وہ دستبردار ہو گئے، انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے مقابلہ نہیں کرنا ان کا کیونکہ عمران خان نے ان کو نومینیٹ کیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ عمر ایوب خان بلا مقابلہ سیکرٹری جنرل منتخب ہوئے ہیں، ان کے مقابل جو لوگ تھے وہ بھی آؤٹ ہو گئے اس ریس سے اور انہوں نے ان کے حق میں بیٹھ گئے۔ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ 3 مارچ کو اس کا باقاعدہ جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا اور الیکشن کمیشن میں اس کے بعد یہ اپلیکیشن سبمٹ کی جائے گی۔ عمر ایوب خان نے جب آج اسپیکر کا الیکشن ہوا، یہ ایک بڑا سوال ہے، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ وہ سوال یہ ہے کہ اسپیکر کا جو انتخاب ہوا ہے اس میں ان لوگوں نے حصہ نہیں لیا جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف، اب یاد رکھنا ہے آپ نے یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی جو ریزرو سیٹیں ہیں، جو اسپیشل سیٹیں ہیں جو پی ٹی آئی کو ملیں گی یا نہیں ملیں گی، یہ ابھی فیصلہ نہیں ہوا، فیصلہ محفوظ ہے، لیکن اب الیکشن یہ ہو گیا ہے اور ان لوگوں نے اس میں حصہ نہیں لیا۔ کن لوگوں نے؟ جو ریزرو سیٹوں کے اوپر آنے تھے۔ ایک تو یہ لوگوں کا جو مینڈیٹ ہے یہ ایک طرح کی چوری ہے، دوسرا یہ کہ اب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہو گیا ہے، ڈیفینیٹلی اس میں جیت بھی ہو جائے گی مسلم لیگ نون کی اور پیپلز پارٹی کے جن لوگوں کو، ایاز صادق اور دیگر کو جو منتخب کیا گیا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایوان مکمل نہیں ہے، یعنی کہ سارے لوگ ابھی تک اس ایوان کا حصہ نہیں بنے ہیں، اور پی ٹی آئی نے یہ اعلان کیا ہے کہ جب ان لوگوں کا فیصلہ ہو جائے گا، چاہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں ہو یا پی ٹی آئی کے خلاف ہو، تو انہوں نے اسپیکر کا جو یہ الیکشن ہے اس کو کرنا ہے چیلنج، کیونکہ ان لوگوں کو اس میں حصہ نہیں لینے دیا گیا، حالانکہ ان کا استحقاق بنتا ہے، اسپیشلی اگر یہ پی ٹی آئی میں آتے ہیں، اگر پی ایم ایل این میں جاتے ہیں یا دوسری جماعتوں میں ان کو بانٹ دیا جاتا ہے تو پھر بھی مسئلہ پھر بھی ہوگا، لیکن پھر اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو یہ والی سچویشن ہے۔ کے پی کے سے کچھ لوگ پی ٹی آئی کے تھے جو اسمبلی میں آئے تھے، ان کو گرفتار کرنے کی بھی کوشش کی گئی، لیکن ایسا ممکن نہیں ہوا۔ یہ ایک بڑی میجر ڈیولپمنٹ ہے، اور
اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر لیٹسٹ کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور یہ اسمبلی جو سٹارٹ کی جس کا ایسے ہوا ہو، اور پھر آگے چل کر ان کے اوپر بہت بڑے کرائسس بھی آنے والے ہیں۔ ایک خبر امریکہ سے ہے جو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتائی جائے گی کہ امریکہ نے اب باقاعدہ طور کے اوپر اس نئی حکومت جو ہے اس کو تسلیم کرنے کے اوپر بڑے سیریس کوسچن اٹھا دیے ہیں، اور اس کے اوپر ہم نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے۔ آپ بھی اس کے بارے میں لکھیے گا، اس اسمبلی کے بارے میں لکھیے گا، اس نئے مینڈیٹ کے بارے میں لکھیے گا، اور لکھیے گا کہ آپ کے حلقے سے کون اس الیکشن میں اصل میں جیتا ہے۔ اللہ حافظ۔